गुफ्तगू हुई, किन उमूर पर बातचीत की गई? बहुत सारे इश्यूज़ पे बातें हुई, काफ़ी देर हम रहे। और ख़ान साहब जो हैं, अलकादर ट्रस्ट केस लगा हुआ था। एक ऐसे केस में अब नए सज़ा दिलाए जाने की तैयारियां हो रही हैं, जिसमें जो ज़मीन है वो अलकादर ट्रस्ट के नाम है। 190 मिलियन पाउंड जिसका शोषा छोड़ा गया है, वो 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान के ख़जाने में है। और ज़मीन जो है और जो यूनिवर्सिटी हैं वो ट्रस्ट के नाम पे है। न एक आने का कोई फ़ायदा किसी ने उठाया है, लेकिन इल्ज़ाम तराशी जो हैं वो ख़ान पे हैं। और ऐसे केस में ट्रायल हो रहे हैं जो कानूनन हो ही नहीं सकते हैं, क्योंकि ट्रस्ट किसी फ़र्द का नहीं होता है। इसी तरह का ट्रस्ट शौकत खान मेमोरियल ट्रस्ट हॉस्पिटल है लाहौर का, पेशावर का, कराची का, इसी तरह नंबल यूनिवर्सिटी हैं। तो ये सारे जो हैं, जितना ख़ान का ताल्लुक़ कैंसर हॉस्पिटल के साथ हैं, उतना ही ताल्लुक़ अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी के साथ है। मेरे जेब में ये बयान पड़ा हुआ है, अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी का जो CFO है उसका बयान हुआ है, और उसने अपने बयान में अदालत में कहा है कि एक आने का जो है वो किसी ने फ़ायदा नहीं उठाया है। फिर जो है ख़ान साहब ने अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारे ताल्लुकात बिगड़ते जा रहे हैं उस पर इंतहाई अफसोस का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि काश हमारी हुकूमत ने जो रिहेबिलिटेशन का प्लान शुरू किया था उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचा दिया जाता, तो मुल्क में भी बदअमनी न होती और अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब न होते। ख़ान साहब जो हैं, ये जो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के साहबजादों की बरीयत हुई है, उस पर उन्होंने कहा कि एक हफ़्ते के अंदर उन मुजरिमानी इश्तिहारियों को जिन्होंने ख़ुद कहा था कि जो फ्लैट्स हैं और जिनमें ये रिहाइश पजीर हैं, अब पूरी कौम को ये बावर कराया जा रहा है कि जी वो फ्लैट्स इनके नहीं है। आज भी फ्लैट्स उनके हैं, आज भी उन्हीं फ्लैट्स में रिहाइश पजीर हैं, और अदालत कहती है कि सबूत नहीं मिला। तो सबूत और किस रंग का होता है? और बारह सबूत जो हैं वो नेब लाज में वो मुल्ज़िम पर होता है। फिर ये पाकिस्तान के एक शहरी की असासजात हैं, और कानून के तहत वो पैसे इंग्लिस्तान गए कैसे? और फिर जो वॉल्यूम 10 था, जो इसका बड़ा ही शोर हुआ, वो क्यों नहीं खोला गया? इसी तरह ख़ान साहब ने जो है बैरिस्टर गौहर साहब को ये भी हिदायत की कि लगता ये है कि हुकूमत वक्त जो है हमें अपोजिशन भी शायद नहीं तस्लीम कर रही है, लेकिन उन्होंने मेरे हवाले से बैरिस्टर गौहर साहब को कहा कि पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन जो हैं उनके लिए लेटर लिख दें, और जिसका अभी आज बैरिस्टर गौहर साहब ने वहाँ अडियाला जेल में साफ़ियों के सामने ये अनाउंसमेंट भी की। इसके अलावा ख़ान साहब जो हैं वो ज़ोर दे रहे थे एहतजाज पे कि एहतजाज के लिए पूरी कौम को निकालें और कौम को बताएं कि ये जंग जो है ये पाकिस्तान की जंग है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए हैं। ये आप ही का मैंडेट हैं, आप ही के वोट हैं जो चोरी किए गए। ख़ान साहब बता रहे थे कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट की चोरी, ये 9 मई के वाक़यात और एक ऐसे पार्टी के ख़िलाफ़ जो वफाक की इलामत थी, जो मुल्क के चारों सूबों में थी, और कहीं पे सिंध में हमारा मैंडेट चोरी करके MKM को दिया गया, कहीं पे पीपल पार्टी को दिया गया, पंजाब में नून को दिया गया। तो वो बता रहे थे कि ऐसी हरकतें, ऐसी कोशिशें और काबिशें वफाक जो हैं उसको कमज़ोर कर रही हैं। ख़ान साहब ने कुछ और भी इश्यूज़ पे गुफ्तगू की। IMF के हवाले से वो अपने मौक़िफ़ पे डटे रहे कि जो हमारा मौक़िफ़ है और जो उन्होंने मीडिया के साथ भी शेयर किया था वो दुरुस्त हैं। तो ये बातचीत हुई। सर ये बताइएगा कि आपके बारे में कहा जाता है कि जी भाई को एडवाइज़र लगा लिया, खुद आप PSC की चेयरमैनशिप भी लेने में कामयाब हो गए। ख़ान साहब को कैसे शीशे में उतारा है? यार मुझे समझ नहीं आ रही है कि मैं पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन, अगर नॉमिनेशन होना ही गलत है, कि मैंने बनता है ना, अपोजिशन से बनता है ना, अपोजिशन से मेरा ताल्लुक़ है और ख़ान साहब नॉमिनेट करता है।
یہ شیشے میں اتارنے والے کام نہیں کرتے ہم، اور نہیں یہ طریقہ مجھے آتا ہے. اچھا سر، ہم تو ایک منٹ نہیں، آپ آپ نے جو سوال کیا، ہم تو رسپیکٹ دیتے ہیں اور رسپیکٹ کی توقع رکھتے ہیں. خان صاحب وہ ساری چیزوں کا علم ہے کہ 9 مئی کے بعد کون ان کے ساتھ کھڑا رہا، کارکردگی کے اور معیار کے مطابق اور جو جس کی جتنی کنٹریبیوشن ہے اس کے مطابق خان صاحب نے فیصلے کیے. آج سیفر کیس میں فی الوقت تو سماعت اب اختتام پذیر ہونے والی ہے، اور میری ذاتی رائے میں اس کیس میں سماعت نے طوالت پکڑ لی ہے. یہ باس نے، ان کے اور بھی ہمارے کیسز ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ عید سے پہلے پہلے ان تمام میں فیصلے ہو جائیں. سائفر کیس ایک ایسے مقام پہ آ گیا ہے کہ جہاں پہ اس حکومت کا یہ فراڈ کھلنے والا ہے جو سائفر کے نام پہ پوری عوام پاکستان کے ساتھ کیا ہے. سائفر کیا تھا بار بار ہم بھی بتا چکے ہیں، آپ کو بھی علم ہے. سائفر ایک حکم نامہ تھا ڈونلڈ لو کی طرف سے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ خان کی حکومت کو فارغ کریں، اور اگر نہ کیا تو نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ. اس بات کو خان نے جا کے پریڈ گراؤنڈ کے جلسے میں آشکارا کیا اور کہا کہ یہ ہماری خود مختاری، سالمیت، ہماری قومی حمیت اور غیرت سے منافی ہے کہ ایک غیر ملکی طاقت جو ہے وہ ہمارے حکمرانوں کا فیصلہ کریں، جبکہ ہمارا آئین کہتا ہے کہ خود مختاری جو ہے وہ اللہ کی ذات کو ہے اور تابع مرضی عوام پاکستان ہے حکومت بنانا. تو لہٰذا وہ خان کا یہ بتایا جانا جرم ٹھہرا. کیا آپ میں سے کوئی پاکستانی یہ تصور کر سکتا ہے کہ ہندوستانی پرائم منسٹر کو کوئی اس طرح سائفر ملے اور پھر یہ کہا جائے کہ جی آپ نے عوام کو بتایا کیوں؟ عوام ہی تو مالک ہیں اس حکومت کے، اس ریاست کے، اور انہی کے ووٹ سے حکومت بنتی ہے. ان کو یہ حق بھی نہیں ہے، ان کو یہ جانکاری بھی نہ ہو کہ جو حکومت آپ کی گرائی جا رہی ہے یا گرائی گئی ہے وہ کس سازش کے نتیجے میں ہے. تو یہ سائفر کی مختصر ترین کہانی ہے. پھر سائفر کہتے ہیں گم ہوا. سائفر جو ہے وہ ایک اوریجنل دستاویز جو ہے کوڈڈ لینگویج میں ہوتا ہے، اور وہ کوڈ بدلتے رہتے ہیں کوارٹرلی، سہ بنیادوں پہ، بعض اوقات مہینوں کی بنیادوں پہ. اور وہ لینگویج کی ٹرانسلیشن جو ہیں وہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جو بھیجنے والے ایمبیسی اور وزارت خارجہ میں موجود ہوتے ہیں. یہ کوڈ جنریٹ ہوتے ہیں. تو وہ جب ٹرانسلیشن ہوا اور پرائم منسٹر کے پاس آیا، اس ٹرانسلیشن کو جان کے پتہ چل کے خان نے کابینہ کے ساتھ شیئر کیا. کابینہ نے اجازت دی کہ اس کو ڈی نوٹیفائی کریں، ڈی کلاسیفائی کریں. ڈی کلاسیفائی ہوا. تو لہٰذا وہ ایک ایسا کیس ہے جس پہ ریاست کے پیسے بھی ضائع کیے گئے اور ہمارے خان نے مفت میں 8 ماہ کی جیل بھی بھگتی. اسی طرح آج القادر ٹرسٹ کیس لگا ہوا تھا جیل میں گیا تھا، خان صاحب سے ملاقات ہوئی. القادر ٹرسٹ کیس کیا ہے؟ 190 ملین پاؤنڈ ریاست برطانیہ سے آئے اور الزام یہ تھا کہ یہ 190 ملین پاؤنڈ کدھر گئے. آج چیلنج میں کہہ رہے ہیں 190 ملین پاؤنڈ پاکستان کے خزانے میں جمع ہے. تو اینٹی کرپشن کا کیس تب چلتا ہے جب کوئی شخص اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے ذاتی مفاد کے لیے کوئی فائدہ اٹھائے، کوئی مالی فائدہ اٹھائے. 190 ملین پاؤنڈ پاکستان کے خزانے میں، اور اس کے علاوہ جو زمین ہے اس پہ القادر یونیورسٹی، اور القادر یونیورسٹی ایک ٹرسٹ ہے. اسی طرح ٹرسٹ ہیں جس طرح شوکت خانم ہے، اسپتال لاہور ہیں، شوکت خانم کراچی ہیں، پشاور ہیں. جس طرح نمل یونیورسٹی ہے، غریبوں کے لیے دیہات میں یونیورسٹی بنائی گئی ہے، مفت تعلیم ہے. خان سزا بھگت رہا ہے، ٹرائل بھگت رہا ہے. پھر حکومت کی کامیابیاں دیکھیں. جیلی حکومت بنتے ہی انہوں نے جو سب سے پہلے تیر مارا وہ یہ تھا کہ افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات کا ستیہ ناش کیا. خان نے اس پہ تشویش کا اظہار کیا اور وہ کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ برادر اسلامی ممالک کے ساتھ کم از کم پاکستان کے تعلقات خوشگوار ہو. آپ سمجھتے ہیں جو موجودہ وزیر اعظم ہیں امریکہ کے سامنے بات کر سکتے ہیں، ڈٹ سکتے ہیں؟
میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں ان کے ڈٹنے کی بات نہیں ہے، ڈٹ جانے کی. جن کے پاس اختیار ہیں، جن کے پاس اقتدار ہیں اور جو بات صحیح معنوں میں کر سکتے ہیں، ان کے ڈٹ جانے کی بات ہے. ان کے پاس ہے اقتدار. میرا خیال ہے پاکستان کو اسٹیبلشمنٹ ہی چلا رہا ہے. اگر پیچھے کرتے تو کن کو پیچھے کروں؟ سر اگر آپ اس طرف ہو جائیں تو سارے آگے پیچھے آپ ہی لوگ ہیں. آج آپ ناراض ہو گئے آگے بھی اور پیچھے بڑھ گئے اور تو جو نا منو کے پیچھے مروز صاحب آپ کی سائڈ پہ ہو جائے تھوڑا سا. میں سورج ادھر سے سامنے سے یار یہ تاروں والا سلسلہ تو بند کرو نا. زمانہ کدھر پہنچ گیا اور تم وہی پرانے زمانے کے. اور ٹیلی فون کا لائن مین آپ لوگوں کو یاد نہیں ہوگا. ٹیلی فون کا لائن مین ہوتا تھا، تاروں کا گچھا لے کے پھرا کرتا تھا. ارے یار چلے